अब हम आपको बताएंगे कि महकमा तालीम सिंध में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। स्कॉलरशिप की मद में अरबों रुपए की बेज़ाब्तियां की गई हैं, जबकि एंडोमेंट फंड के अरबों रुपए स्कॉलरशिप के बजाय इन्वेस्ट किए जाने का भी इंकशाफ हुआ है। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2022 से 23 के दौरान कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से कवायद व ज़वाबित के बगैर फंड्स इस्तेमाल किए गए और गैर मंजूर शुदा तालीमी इदारों के तलबा को स्कॉलरशिप की मद में अरबों रुपए भी दे दिए गए। मजीद इस बारे में तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा शाहिद हुसैन से। शाहिद, सबसे पहले तो ये बताएं कि महकमा तालीम सिंध में स्कॉलरशिप फंड्स की मद में अरबों रुपए की बेज़ाब्तियों की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? देखिए, अल्टीमेट जिम्मेदारी तो सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी एजुकेशन उन पे और उनके जितने भी नीचे जो लोग हैं उनके ऊपर आयद होती है, क्योंकि ये मामला जो है ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है उसमें कहा गया है कि ये 1 साल का नहीं, 2 साल का नहीं, 2018 से लेके 2022 और 23 तक, और जो हालिया दिनों में एक जो है वो एंटी करप्शन ने नोटिस लिया है उस तक भी देखने में आया है कि महकमा तालीम जो है वो भी करप्शन से पाक नहीं है। जिस तरह दूसरे जो महकमा सिंध के वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो ठेकों में बेज़ाब्तियां, करप्शन, बदनवानी के साथ साथ जो है वो कानून के मुताबिक जो है फैसले नहीं लिए जाते, तो इसी तरह महकमा तालीम के अंदर भी चीज़ें सामने आ रही हैं। ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट थी उसमें बताया गया है कि जो स्कॉलरशिप की मद में पैसे जारी हुए हैं उस हवाले से 2 अरब 6 करोड़ 97 लाख रुपए से ज़ायद की बेज़ाब्तियां हुई हैं, यानी कि उसका इनके पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। इसके अलावा जो एंडोमेंट फंड था उसमें भी 2 अरब रुपए की स्कॉलरशिप के बजाय वो पैसा इन्वेस्ट कर दिया गया, यानी कि जो ज़रूरतमंद तालिब इल्म थे, जो आला तालीम हासिल कर सकते थे और नीचे से भी उन्होंने अच्छे नंबर लिए हुए थे, तो स्कॉलरशिप मिलनी चाहिए थी कानून के मुताबिक, भी उनको वो स्कॉलरशिप नहीं दी गई। इसके अलावा जो माली साल 2022 और 23 के दौरान कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से कायद ज़वाबित जो थे उसके बगैर जो है फंड इस्तेमाल किए गए, और उस वक्त बताया गया है कि जो गैर मंजूर शुदा जो तालीमी इदारे थे उनके तालिब इल्मों की स्कॉलरशिप की मद में तकरीबन 12 मिलियन रुपए जो है वो अदा कर दिए गए। इसके अलावा इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट कराची को तकरीबन 1 मिलियन से ज़ायद रुपए की जो रकम थी वो जारी की गई। इसके अलावा जामियात की जानिब से जो हमारे पास रिकॉर्ड है उसके हिसाब से तकरीबन 14 मिलियन रुपए से ज़ायद की स्कॉलरशिप के फंड्स मिलने के बावजूद तलबा को वो पैसे फराहमी नहीं किए गए। इसके अलावा जो दीगर जो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट है उसमें 96 मिलियन की और जो है वो अदायगी हुई है, और उसकी भी इनके पास कोई दस्तावेज़ात या कोई रिकॉर्ड नहीं है, और बार बार ऑडिटर जनरल के कहने के बावजूद, तहरीरी तौर पर लिखने के बावजूद इसका भी जो है वो हिसाब किताब नहीं दिया गया। और ये उन्होंने रिपोर्ट में बताया कि जो सिंध फाइनेंशियल रूल्स के मुताबिक जो रकम की अदायगी होती है उसके वाउचर्स होना जो है ज़रूरी है, लेकिन इनके पास कोई वाउचर्स नहीं थे। और इसके अलावा जो महकमा तालीम है उनके सामने जून और नवंबर 2023 में ये मामला उठाया गया था, और उसके बावजूद इन्होंने तहरीरी दरख्वास्त के बावजूद महकमा जो एजुकेशन है उन्होंने जवाब नहीं दिया। फिर उन्होंने आगे जाके एक रिपोर्ट में ये भी शायद किया कि 2018 से 2023 तक तवातुर से हम देखते हैं कि इस दौरान तकरीबन 6 अरब 85 करोड़ रुपए से ज़ायद की जो खरीदारी की गई मुख्तलिफ चीज़ों के नाम पर जो एजुकेशन में होनी थी वो बगैर नीलामी की हुई। हालांकि असूल के मुताबिक ये था कि 1 लाख से लेके एंडोमेंट फंड के 2 अरब रुपए जो हैं वो स्कॉलरशिप के बजाय इन्वेस्ट कर दिए गए। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये इन्वेस्ट कहाँ किए गए, और ये जो इन्वेस्ट किए गए हैं इसके हवाले से क्या ऐसी कोई शिक मौजूद है जो इसे कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे? चूंकि ऑडिटर जनरल अपनी रिपोर्ट में ये निशानदेही कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कहाँ की गई ये नहीं बताया गया। ऑडिटर जनरल ने लिखा था कि उसकी रिकॉर्ड या रिपोर्ट पेश की जाए, उस हवाले से उन्होंने नहीं बताया। इतना कह दिया गया कि स्कॉलरशिप की जो रकम थी इतनी रकम हमारे पास मौजूद थी, वो रकम जो है हमने इन्वेस्ट कर दी। अब इन्वेस्टमेंट किस महकमे में, किस इदारे में की गई, उसका महकमा तालीम को क्या फ़ायदा होना था, इस हवाले से उन्होंने जो है वो मुतमईन नहीं कर सके जो खासतौर पर ऑडिटर जनरल हैं उनको। और उसके बाद फिर कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से माली साल 2022 और 23 के दरमियान 6 अरब जो है वो 83 करोड़ रुपए की खरीदारी की गई है, और इसमें यह भी बताया गया जो सिपरा कवानीन है उसमें 1 लाख से 10 लाख रुपए की अगर कोई खरीदारी होती है तो उसमें इश्तिहार देना जरूरी था, लेकिन यहाँ पर सिपरा कवानीन पर जो है अमल दरामद नहीं किया गया। और उसमें उन्होंने पॉइंट आउट किया इस बात को कि जो कमजोर जो अंदरूनी इनकी पॉलिसीज हैं, जो निज़ाम है महकमा एजुकेशन में, उसकी एक कमजोरी की अलामत समझा जा रहा है कि वहाँ पर कोई निज़ाम ही नहीं है कि इस तरह की बेज़ाब्ती को कैसे रोका जा सकेगा। फिर उन्होंने आगे एक और जगह
پر لکھا ہے کہ جو بے ضابطگیاں ہیں وہ محکمہ تعلیم کے جو اندرونی طور پر ہو رہی ہیں، اس کی ہم نے جو بیچ میں جو ڈیٹس دے رہے ہیں کہ نومبر اور جون میں ہم نے کیا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے فروری میں بھی جو لیٹرز لکھے تھے اس میں بھی جو ہے وہ محکمہ تعلیم کی طرف سے کوئی ان کو جواب نہیں دیا گیا، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آڈیٹر جنرل نے کہ ان کا ایک باقاعدہ طور پر فائنانس ڈپارٹمنٹ سے منظوری ہونی چاہیے تھی، لیکن محکمہ جو تعلیم ہے وہ اپنی مرضی سے اس طرح کی کہیں خریداری کرنی ہو، اشتہار دینا ہے نہیں دینا، سیپرا قوانین کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، اس بارے میں وہ خود فیصلے کر لیتے ہیں، لیکن یہ حکومت کو کہا ہے کہ انہوں نے سفارش کی حکومت سے کہ فائنانس ڈپارٹمنٹ سے منظوری لی جائے تب بھی کوئی ایکٹیویٹی کر سکتا ہے محکمہ تعلیم، لیکن اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ اور آگے ایک اور جگہ لکھتے ہیں کہ چونکہ محکمہ تعلیم کو اسی نوعیت کی بے ضابطگیاں جو تھی وہ ہم نے جو مالی سال برائے 2020-21 اور اس کے علاوہ 21 اور 22 کے دوران بھی اسی چیز کی نشاندہی کی تھی، اس کے باوجود انہوں نے اس پر عمل درآمد نہیں کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ سنگین غلطیاں جو ہیں وہ جنم لے رہی ہیں۔ اب میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ یہ 2018 سے لے کے 23 تک 24 تک کی آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے، تو اس کے بعد پھر جو اور ڈاکومنٹس ہمارے سامنے آئے ہیں وہ محکمہ اینٹی کرپشن نے نشاندہی کی ہے۔ 2025 اور 26 میں جو درسی کتابیں چھاپنی تھی اس میں بھی اربوں روپے کی کرپشن کے انکشافات ہوئے ہیں۔ اب محکمہ اینٹی کرپشن نے جو ریکارڈ ہے وہ مانگا ہے خاص طور پر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے، جس میں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ تھا، ان کے خلاف انہوں نے تحقیقات کی۔ منظور اداروں کے طلبہ کو اسکالرشپس دی گئی ہیں، تو کیا یہ کھلم کھلا سرکاری قواعد کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ اور اگر خلاف ورزی کی گئی ہے تو کسی کی جانب سے کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ دیکھیں، جو آڈٹ جنرل ہیں انہوں نے رپورٹ جو جس طرح کی جاری کی ہے اس کے بعد سندھ حکومت کو کارروائی کرنی تھی، سندھ حکومت نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ انہوں نے جس طرح نشاندہی کی ہے اور اسی طرح مختلف ہم کیسز میں بھی دیکھتے ہیں، آڈٹ رپورٹ میں تو شاید یہ کہا گیا ہے کہ طلبہ کو اسکالرشپ دی ہی نہیں گئی ہیں۔ اگر اسکالرشپ نہیں دی گئی ہے تو پھر یہ فنڈز کہاں گئے؟ انہوں نے یہی نشاندہی کی ہے کہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے یہ جو پیسہ تھا اسکالرشپ کے نام کے اوپر دے دیا جو جامعات جو منظور شدہ نہیں تھیں، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں اتنا پیسہ لگا دیا گیا اور پھر وہ پیسہ کہاں گیا، اس حوالے سے انہوں نے اعتماد بھی نہیں لا سکے، مطمئن نہیں کر سکے۔ اس کو کس طرح سے جسٹیفائی کریں گے یہ لوگ؟ بالکل یہی چیز ہے کہ نہیں ہو پا رہا، کیونکہ ابھی جو خاص طور پر جو کتابیں چھاپی ہیں 2025 اور 26 کے دوران، تو وہاں پر بھی بتایا گیا ہے کہ اس میں بھی اربوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے، اور خاص طور پر جو اینٹی کرپشن نے نوٹس لیا ہے سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کا، تو اس میں انہوں نے کہا جی NIT کی جو کمپنیاں تھیں اس کی تفصیلات، اس کے علاوہ بڈ رپورٹ، ورک اور سپلائی آرڈرز کے ساتھ ساتھ ڈیلیوری چلان اور دیگر ریکارڈ جو ہے وہ انہوں نے مانگا تھا، کیونکہ اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ جو من پسند پبلشرز تھے ان کو جو ہے وہ انہوں نے ٹھیکے دے دیے اور اس کا ریکارڈ ان کے پاس نہیں ہے، تو مجموعی طور پر 2025 اور 26 کے دوران جو اینٹی کرپشن نے ان کو نوٹس بھیجا ہے سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کو، وہ تقریباً 5 ارب روپے سے زائد کی مبینہ طور پر کرپشن ہوئی ہے جو درسی کتابیں چھاپنی تھی۔ اور آپ نے آئے روز یہ بھی خبریں دیکھی ہوں گی، آپ نے پڑھی ہوں گی کہ سندھ کی جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پر کتابیں ہی دستیاب نہیں ہوتی، ایک طرف یہاں پر اربوں روپے یہ لگا کر مبینہ طور پر کتابیں چھاپے جانے کا دعویٰ کیا جاتا ہے، اس کے بعد پھر جو مختلف اسکول ہیں، کالجز ہیں، وہاں پر درسی کتابیں دستیاب نہیں ہوتی، تو اب اس پہ نوٹس لیا گیا ہے، لیکن اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ نے جو ہے وہ اینٹی کرپشن کو اب تک جواب نہیں دیا۔ تو یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ اور اس کے بعد پھر حالیہ دنوں کی جو صورتحال ہے وہ بھی بڑی خوفناک ہے، کیونکہ 2018 سے لے کے 22 اور اس کے علاوہ 22 سے 23 اور 24 تک آڈیٹر جنرل جو ہے وہ کرپشن بدعنوانی اور اس کے علاوہ مالی جو بے ضابطگیاں ہیں اس کی نشاندہی کرتے ہیں، اور اس کے بعد اینٹی کرپشن جو کہ صوبے کی اپنی جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ نشاندہی کرتا ہے کہ پہلے تو جو کچھ ہو رہا تھا، لیکن 2026 میں بھی جو ہے وہ ان کے ہاتھ صاف نہیں ہوئے ممکنہ طور پر، اور 5 ارب روپے سے زائد کی کتابیں چھاپنے کے نام پر جو ہے وہ کرپشن ہو گئی اور اپنی من پسند لوگوں کو جو ہے وہ ٹھیکے دیے اور ان کو نوازنے کی کوشش کی گئی۔ اس حوالے سے جو چیئرمین ہیں اور ان کے اور سابق جو سیکٹری ہیں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کے، ان کے خلاف جو ہے تحقیقات شروع کی اور ان سے ریکارڈ مانگا ہے، تو اب تک ان کو بھی نہیں دیا گیا ہے۔ معاملہ اصل میں یہاں پر یہ آتا ہے کہ جو مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں اور وہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ جس کو کلین چٹ دلانی ہو کسی بھی ادارے کو، تو ان کو کسی مخصوص ادارے سے نوٹس دلا دیا جاتا ہے کہ اس کی ہم نے تحقیقات کی تھی، اور کچھ عرصے کے بعد پھر وہ بتا دیتے ہیں کہ جی ہم نے جو رولز سے ان کو فالو کیا ہے، تو کسی اور بڑے ادارے کی ایکشن سے پہلے ہی ان کو کلین چٹ مل جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ پھر دودھ کے دھلے ہو جاتے ہیں، ان کے خلاف نہ تو کوئی ایکشن ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی کارروائی ہوتی ہے۔ اور پھر یہ جو ہم ہر سال جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آتی ہے یا اس کے بعد پھر سندھ اسمبلی میں جو رپورٹس پیش کی جاتی ہیں اس میں ہر سال کی طرح پھر انکشافات ہوتے ہیں کہ اس سال اس ڈپارٹمنٹ میں اتنی کرپشن ہوئی، دوسرے ڈپارٹمنٹ میں اتنی کرپشن ہوئی، اور پیسوں کا حساب کتاب نہیں ہے، لیکن جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بہتر ہونے کے بجائے ان کی تنزلی ہو رہی ہے اور نیچے جو ہے وہ جا رہے ہیں۔